बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुतुबुल अक़ताब हज़रत शाह रुकन आलम रहमतुल्लाह अलैह, इनका शुमार इन नफूसे कुदसिया में होता है जिन्होंने अपनी तमाम ज़िंदगी दीन इस्लाम की नशर व अशाअत और मखलूक खुदा की खिदमत के लिए वक्फ कर दी। बर्रे सगीर पाक व हिंद में हज़रत शाह रुकन आलम ने ऐसे रूहानी और इल्मी करहाए नुमायाँ अंजाम दिए जो रहती दुनिया तक इस्लाम की हकानियत को आम करते रहेंगे। हज़रत शाह रुकन आलम 9 रमज़ानुल मुबारक 649 हिजरी मुताबिक 1251 हिजरी 1251 सने ईस्वी जुमा के मुबारक दिन पैदा हुए। आपकी विलादत की खुशी में आपके दादा शेखुल इस्लाम हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने मुल्तान के गुरबा व मसाकीन के दामन ज़रो जौहर से भर दिए। आपका इसमें ग्रामी रुकनुद्दीन रखा गया। आपके अदब व अदाब से मुतासर होकर हज़रत ख्वाजा शमसुद्दीन सब्ज़वारी रहमतुल्लाह अलैह ने आपको रुकनुद्दीन वल आलम का लक़ब अता किया। बाद अज़ां आप रहमतुल्लाह अलैह हज़रत शाह रुकन आलम के नाम से मशहूर हुए। आप रहमतुल्लाह अलैह हज़रत शेख सदरुद्दीन आरफ सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के बड़े फर्जंद और हज़रत शेख बहाउद्दीन ज़िक्रिया रहमतुल्लाह अलैह के पोते हैं। आपका सिलसिला नसब सदरुद्दीन आरिफ बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी अबुल फतूह शहाबुद्दीन सोहरवर्दी ज़ियाउद्दीन सोहरवर्दी शेख अबू अब्दुल्ला शेख असवद अहमद शेख मुमताज़ अली तन्योरी ख्वाजा जुनैद बगदादी ख्वाजा सरी सक्ती ख्वाजा मारूफ करखी हज़रत दाऊद ताई ख्वाजा अजीब अजमी ख्वाजा हसन बसरी हज़रत अली बिन अबी तालब करमल्लाह वजहुल करीम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है। आपकी वालदा माजदा बीबी रास्ती जो कि फ़रगाना के शाह जमालुद्दीन की साहबजादी और फ़रगाना की शहज़ादी थी, ज़ुहद व तक़वा की वजह से राबिया असर कहलाईं। हाफ़िज़ कुरान थी, तलावत कुरान मजीद से गैर मामूली शग़फ़ रखती थीं। रोज़ाना एक कुरान मजीद ख़त्म किया करती। हज़रत शाह रुकन आलम अभी बतन मादर में ही थे कि हज़रत शेख बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी ईद का चाँद देखकर आपकी वालदा को सलाम करने के लिए खड़े हो गए। आपकी वालदा ने जब इस पर ताज्जुब का इज़हार किया तो उन्होंने फरमाया, बेटी, ये ताज़ीम तेरी नहीं बल्कि उस बच्चे की है जो इस वक्त तेरे वतन में है और जो जवान होकर मेरे ख़ानदान का चिराग होगा। हज़रत बीबी रास्ती जब हज़रत शाह रुकन आलम को दूध पिलाने लगती तो पहले वज़ू कर लेती और चूँकि हाफ़िज़ कुरान थी, दूध पिलाने के दौरान कुरान मजीद की तिलावत शुरू कर देती। दौरान तिलावत अगर अज़ान की आवाज़ सुनाई देती तो हज़रत शाह रुकन आलम दूध पीना छोड़ देते। बीबी रास्ती ने घर की खादमाओं को हुक्म दे रखा था कि नन्हे शाह आलम रुकनुद्दीन को स्वाए इसमें बारी ताला किसी लफ्ज़ की तलकीन न की जाए।
اس اتحاد کا نتیجہ یہ نکلا کہ جب آپ بولنے کے قابل ہوئے تو سب سے پہلے جو لفظ زبان مبارک سے نکلا وہ اللہ عز و جل کا اسم گرامی تھا۔ حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ نے علوم ظاہری کی تعلیم اپنے والد محترم سے حاصل کی اور روحانی فیوز اپنے دادا حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ سے حاصل کیے۔ یہ دونوں بزرگ آپ سے بے حد محبت کرتے اور حضرت شاہ رکن عالم بھی ان دونوں بزرگوں کا اس قدر ادب کرتے کہ کبھی ان سے آنکھ اٹھا کر بات نہ کرتے اور نہ ان کے سامنے بلند آواز سے بولتے۔ حضرت شاہ رکن عالم کی عمر مبارک جب 4 سال ہوئی تو شیخ الاسلام حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی نے بسم اللہ شروع کی اور شیخ صدر الدین عارف نے قرآن مجید حفظ کروانا شروع کیا۔ حضرت شاہ رکن عالم 16 رجب المرجب مطابق 735 ہجری بروز جمعرات نماز مغرب سے فارغ ہونے کے بعد اوابین ادا فرما رہے تھے۔ جب نماز سے فارغ ہوئے تو سر سجدے میں رکھ دیا۔ اسی وقت محبوب کا بلاوا آ گیا اور روح پرواز کر گئی۔ آپ کو آپ کے دادا حضرت شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی کے قدموں میں دفن کیا گیا۔ آپ کی تدفین کے چند دن بعد حضرت بہاؤالدین زکریا شیخ صدر الدین محمد کے خواب میں آئے اور فرمایا آپ نے قطب الاقطاب کو میری پانتی میں دفن کر دیا ہے، مجھے سخت تکلیف ہو رہی ہے، آپ انہیں سامنے دوسرے مقبرے میں دفن کریں تاکہ میں آرام سے رہ سکوں۔ حکم واضح تھا اور سامنے غیاث الدین تغلق کا مقبرہ تھا۔ یہ مقبرہ تعمیر اور عقیدت کی عظیم داستان تھا۔ غیاث الدین تغلق نے یہ مقبرہ حضرت غوث العالمین کے قرب میں دفن ہونے کی خاطر اپنے ذاتی خرچ سے تعمیر کروایا، مگر اتفاق سے سلطان کی موت دہلی میں واقع ہوئی اور سلطان کو دہلی میں ہی دفن کر دیا گیا۔ سلطان کے جانشین محمد شاہ تغلق جو کہ شاہ رکن عالم کا معتقد تھا، مقبرہ حضرت شاہ رکن عالم کو دے دیا۔ حضرت شاہ رکن عالم اسے عبادت گاہ کے طور پر استعمال فرماتے رہے، مگر محض اس خیال سے کہ ممکن ہے اس کی تعمیر بیت المال سے کی گئی ہو، دفن ہونا پسند نہ فرمایا۔ اس نے اتفاق سے غیاث الدین تغلق کا صاحبزادہ اور ہندوستان کا بادشاہ فیروز شاہ تغلق عین اس دن سندھ سے واپس دہلی جا رہا تھا۔ جب وہ ملتان میں رکا، ملتان کے عمائدین نے اسے حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی کا خواب سنایا تو اس نے اس بات کا یقین دلایا کہ اس مقبرہ کی تعمیر بیت المال سے نہیں بلکہ سلطان غیاث الدین تغلق نے اپنی ذاتی آمدنی سے بنوایا، جبکہ وہ دیپال پور کے گورنر تھے، تعمیر کرایا تھا۔ لہٰذا اس نے عمائدین کے ساتھ قبر کشائی کی، حضرت شاہ رکن عالم کے جسد مبارک کو کندھا دے کر والد کے خالی مقبرے تک لایا اور اپنے ہاتھوں سے ان کی تدفین فرمائی۔ وہ دن ہے اور آج کا دن یہ مقبرہ نہیں رہا بلکہ قطب الاقطاب حضرت شیخ شاہ رکن عالم کا مزار بن گیا۔ حضرت نے جہاں علم و عمل اور سیرت و کردار کے مجسمے پیکر بن کر لوگوں کو دائرہ اسلام میں داخل کر کے بر صغیر میں اسلام کی حقانیت کا بول بالا کیا اور پورے خطہ زمین کے لیے رحمت کا باعث بنے، وہاں ان کا یہ مزار بھی دنیا بھر میں ملتان کی پہچان بنا۔
جس کی تاریخی اور تعمیری خصوصیت کے باعث ملتان کو قدیم عظمت کا نشان کہا جاتا ہے۔ اسلامی فن تعمیر کا حسین شاہکار مزار کا یہ گنبد ایشیا کا دوسرا سب سے بڑا گنبد ہے، جو کہ اپنی خوبصورتی کی باعث زائرین کی نگاہوں کو خیرہ کرتا ہے۔ سلسلہ سہروردیہ کے مشہور اور معروف روحانی پیشوا حضرت شیخ شاہ رکن عالم کے عرس کی تقریبات ملتان میں ہر سال دسمبر میں جاری رہتی ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ان بزرگان دین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ اللہ تعالی آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔